बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकुमुल्लाह खैर एंड थैंक यू एंड वेलकम। अल्हम्दुलिल्लाह सहाबा सीरीज़ पढ़ाने का एक बहुत बड़ा फ़ायदा मुझे जो हो रहा है दैट इज़ के एक चीज़ अगर हम सोचें इस पर तो कितना एक ख़ूबसूरत एहसास है। आप सब भी इस पे सोचिएगा कि असल रिस्पेक्ट अल्लाह के हाथ में है, इज़्ज़त और ज़िल्लत अल्लाह के हाथ में है। और ये लोग सहाबा, इनको हम डिस्कस कर रहे हैं आज 21वीं सदी में, ईयर 2025 में, और दे लिव्ड लाइक 15 ईयर अगो, 1450 साल 1500 साल हो गए हैं, लेकिन आज तक इनका तज़किरा चल रहा है, आज तक इनको डिस्कस किया जा रहा है, आज तक इनकी मिसाल पेश की जा रही है। सो दिस सम्स इट ऑल अप कि अल्लाह ताला के हाथ में है इज़्ज़त, और अल्लाह ज़िक्र खैर किसी का इस तरह से जारी करता है। जैसे हज़रत इब्राहीम सलाम की दुआ है, रब्बी हबली हुक्मन वल हिकनी बिस्सालिहीन, क्या है मेरे रब। और आप देखें हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ज़िक्र खैर हर नमाज में, कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद, सुभान अल्लाह। इसी तरह अल्लाह ने सहाबा का ज़िक्र खैर जारी किया है क़यामत तक। और एक और चीज़ बहुत पॉजिटिव, जब भी आप कभी डाउन हो, आई नो आज का दौर बड़ा मुश्किल है और वी ऑल स्ट्रगल, हमें कभी कभी लगता है यार बड़ा मुश्किल है दीन पे अमल करना, हलाल हराम का ख्याल रखना, राइट। और कभी कभी डिमोटिवेशन भी आ जाती है, और आई नो कभी पेरेंट्स से चैलेंज आता है, कभी सिबलिंग से आ सकता है, कभी फ्रेंड्स से, या ओवरऑल सोसाइटी में जब हम जाते हैं बीइंग प्रैक्टिसिंग और प्रैक्टिस करने की कोशिश करते हैं तो लोगों के ताने सुनने पड़ते हैं, या कुछ और सख्त बातें, या मे बी हमें कुछ वसवसा आ सकता है कि इट्स वेरी हार्ड टू बी ऑनेस्ट आज के दौर में अपने आप को कंट्रोल करना, हलाल और हराम का ख्याल रखना। तो देखिए सहाबा की मिसाल कितनी कमाल है कि सहाबा वर द मुत्तकीन। मुत्तकीन वो होते हैं जो बचते हैं, ख्याल करते हैं, हलाल और हराम का ख्याल करते हैं, दे आर द मुत्तकीन। तो सहाबा देखिए दे वर द मुत्तकीन, और अल्लाह ताला ने उसका रिवॉर्ड उन्हें क्या दिया, उनकी औलाद में भी बरकत दी। उनकी औलाद में से कितने स्कॉलर्स आए, कितने नेक लोग आए, क्या जनरेशन थी उनकी, ठीक है। और उनका ज़िक्र खैर भी जारी किया। तो अल्लाह ताला का एक एट्रीब्यूट है अशकूर, द मोस्ट अप्रिशिएटिव, ठीक है, अशकूर, एक्नॉलेज करने वाला, बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट करने वाला। तो ये बड़ा पॉजिटिव एक थॉट है कि अल्लाह ताला, देखिए एक आम आदमी आप उसके लिए कुछ करेंगे तो वो कितना आपको अप्रिशिएट करेगा। एक अच्छा इंसान है, अगर वो एक डिग्निफाइड इंसान है, वो आपको एक्नॉलेज भी करेगा, अप्रिशिएट भी करेगा, और आपको रिटर्न भी करेगा फेवर। तो हाउ अबाउट जब आप लॉर्ड ऑफ द वर्ल्ड्स अल्लाह के लिए कुछ कर रहे हैं, कुछ लेट गो कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं चलने की आज के कठिन दौर में, तो क्या ख्याल है अल्लाह ताला आपको एक्नॉलेज नहीं करेगा, अल्लाह ताला आपको अप्रिशिएट नहीं करेगा, अल्लाह ताला आपकी मदद नहीं करेगा? डेफिनेटली। और हो सकता है आपको उसके रिजल्ट्स अपनी ज़िंदगी में नज़र आ जाएं, हो सकता है ईयर्स आफ्टर नज़र आएँ, हो सकता है फ़ौरन आ जाएँ, हो सकता है जनरेशन में नज़र आएँ, ये तो अल्लाह को बेहतर पता है ना। तो यही बात है कि सहाबा देखिए, उनको अल्लाह ने एक्नॉलेज किया, और उनकी सबसे बड़ी एक्नॉलेजमेंट ये है कि हम डिस्कस कर रहे हैं सहाबा को, सहाबियात को, उनका ज़िक्र खैर कर रहे हैं। फिर अल्लाह ताला ने उनको उनकी ज़िंदगी में ही रिवॉर्ड्स दिखा दिए। जैसे लास्ट टाइम हमने सलमान अल फ़ारसी को डिस्कस किया। सलमान अल फ़ारसी को अल्लाह ताला ने उनकी ज़िंदगी में ही दिखा दिया कि देखो, यू हैव बीन गिवन द ऑनर, कि जिस पैलेस को तुम देखा करते थे दूर से, आज यू आर एंटरिंग इनटू इट। और क्या ऑनर दिया कि गवर्नर बने वो इसी इलाके के, वेयर ही वाज बोर्न, पर्शिया। सलमान अल फ़ारसी गवर्नर बने, वहाँ का जो कैपिटल था उनके दौर में, जो किंग का कैपिटल था किसरा का, वहाँ के गवर्नर सलमान अल फ़ारसी बने, ठीक है। इसी तरह सहाबा ने अपनी ज़िंदगियों में वो रिवॉर्ड्स देखे हैं, वो वादे पूरे होते देखे हैं जो अल्लाह और उसके रसूल ने किए। तो इसलिए इंशाल्लाह हमारे लिए मोटिवेशन है कि अल्लाह ताला का कहना माने, एंड लेट्स स्ट्राइव, लेट्स कीप स्ट्राइविंग, एफर्ट्स करते हैं इंशाल्लाह ताला, अल्लाह के लिए कुछ भी बर्दाश्त करेंगे, अल्लाह के लिए कुछ लेट गो करेंगे, डेफिनेटली उसका रिवॉर्ड आएगा। औलाद में भी नज़र आएगा आपको इंशाल्लाह, कल को आपकी औलाद होगी उसमें भी नज़र आएगा, फैमिली में भी नज़र आएगा। तो एवरी एफर्ट मैटर्स। फमन याअमल मिस्क़ाल ज़र्रतिन खैरन यरा वमन याअमल मिस्क़ाल ज़र्रतिन शर्रन यरा। अल्लाह ताला ज़र्रा बराबर भी नेकी उसको सामने ले आता है, एटम्स वेट नेकी भी सामने ले आता है अल्लाह ताला, ठीक है। हर चीज़ नोट हो रही है, हर चीज़ नोट हो रही है, इवन के व्हेन यू स्माइल एट समवन, वो भी नोट हो रहा है, ठीक है। नबी ने कहा कि गिव चैरिटी इवन इफ इट्स अ डेट।
डेट भी दोगे, छोटी सी डेट दोगे, आधी डेट दोगे, वो भी नोट होगी अल्लाह ताला के यहाँ। ओके, तो ये बड़ा पॉजिटिव है। कभी आपको डिमोटिवेशन हो तो सहाबा को जहन में लाया करें कि देखें उन्होंने भी बड़ी टफ लाइफ गुजारी है और मिसाल कायम करके दिखाई है। तो वी कैन रिलेट टू सहाबा इन दैट सेंस कि शायद अल्लाह ताला हमसे मिसाल कायम करवाना चाह रहा है इस सोसाइटी में। देखिए अल्लाह ने कुछ लोगों से मिसाल तो कायम करवानी है ना, कुछ यंगस्टर्स होंगे, अल्लाह उनसे मिसाल कायम करवाएगा कि देखो ये आज के दौर में नज़रें भी झुका रहे थे, या आज के दौर में अपनी डिज़ायर्स पे भी काबू पा रहे थे। अब वो यंगस्टर्स आने वाले यंगस्टर्स के लिए मिसाल बनेंगे। ठीक है, तो अल्लाह मिसाल भी तो कायम करता है ना। जितने ऑनेस्ट बिजनेसमैन हैं अल्लाह उनकी मिसाल कायम करवा रहा है कमिंग बिजनेसमैन के लिए कि देखो आज के दौर में भी उन्होंने सूद को अवॉइड किया, रिबा को अवॉइड किया, आज के दौर में भी सच बोला, आज के दौर में भी उन्होंने अच्छा बिजनेस किया। तो अल्लाह मिसालें भी बनवाता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह इफ़ यू आर गोइंग थ्रू समथिंग, आपको थोड़ी मुश्किल आ रही है तो थोड़ा खुश भी हो कि शायद अल्लाह ताला आपसे कोई मिसाल बनवा रहा है, क्योंकि मुश्किलात आएंगी तो बंदा निखरता है। ठीक है, और एट द एंड इट विल ऑल मेक सेंस इंशाल्लाह। सो कीप गोइंग ऑन। मैं बताने का मकसद ये था, बी पॉजिटिव, इंशाल्लाह इट विल ऑल बी रीपेड इन द बेस्ट वे। अल्लाह ताला जिस तरह जजा देता है उस तरह कोई नहीं दे सकता। ठीक है, तो आज इस सहाबी की हम बात करने लगे। ये भी स्टोरी इतनी इंस्पिरेशनल है, ये जो मैंने तमहीद सारी बांधी इस हवाले से कि अल्लाह ने इनको इनकी ज़िंदगी में वो बरक़ात दिखा दी, वो रिवॉर्ड्स दिखा दिए, वो मिरेकल्स दिखा दिए कि रियली सहाबा की, मैंने अक्सर बात की ना, फेरी टेल स्टोरी लगती है हमें, बट इट्स रियल, दे आर रियल कैरेक्टर्स। जाबिर बिन अब्दुल्ला बहुत मशहूर अंसारी सहाबी, वन ऑफ द मोस्ट फेमस अंसारी सहाबी, और फ़िक़्ह की किताबों में इनका बहुत तज़किरा है क्योंकि इनका एक वाक़या है जाबिर एंड हिज कैमल के नाम से, जो कि हर स्कूल ऑफ थॉट में पढ़ाया जाता है और उसमें से बड़े फ़िक़ही लेसन्स निकाले जाते हैं ट्रेड ट्रांजैक्शन के। ओके, मैं आपके सामने वो लेसन्स भी रखूँगा। जाबिर बिन अब्दुल्ला का थोड़ा सा तारुफ, ये हैं कौन। इनके जो वालिद हैं, सबसे पहले तो ये कि वो बहुत मशहूर सहाबी थे, अब्दुल्ला इब्न हरम। उसकी वजह यह है कि ये वन ऑफ द अर्लीस्ट अंसारी सहाबी हैं, हज़रत अब्दुल्ला जो जाबिर बिन अब्दुल्ला के वालिद हैं, और ये खजरज ट्राइब से थे। और आपको पता है फर्स्ट प्लेज ऑफ अकबा, उसमें कितने लोग थे? फर्स्ट प्लेज ऑफ अकबा में 12 लोग थे। वन ऑफ देम वाज अब्दुल्ला। ठीक है, यानी ये इतने अर्ली मुस्लिम है अब्दुल्ला इब्न हरम। और इनका जो ट्राइब है बनु सलमा, ये भी बड़ा मशहूर ट्राइब है बनु सलमा। और बड़ा खूबसूरत एक वाक़या इनके बारे में आता है कि ये ट्राइब को इतना शौक था इन लोगों को मस्जिद नबवी में नमाज़ पढ़ने का कि ये तकरीबन 45 मिनट की वॉक करके मस्जिद नबवी तक आते थे। यानी थोड़ा सा उस दौर के मुताबिक थोड़ा आउटस्कर्ट्स में था मस्जिद नबवी के, मदीना के आउटस्कर्ट्स में ट्राइब। तो इन्होंने क्या किया, शौक में अपने घर बेचे, यानी बेचने का इरादा किया, और मस्जिद के करीब घर लेने का इरादा किया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब ये बात पता लगी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ऐसा ना करो, क्योंकि अल्लाह को तुम्हारी ये बात बड़ी पसंद है कि तुम वॉक करके आते हो इस तरह से। और आपको पता है हदीस में आता है कि जब एक इंसान मस्जिद में वॉक करके जाता है तो हर स्टेप पे, एक स्टेप पे नेकी मिलती है, एक स्टेप पे गुनाह इरेज होता है। एवरी स्टेप काउंट्स। ठीक है, एक स्टेप पे नेकी, एक स्टेप पे गुनाह इरेज हो रहा है। तो द ग्रेटर स्टेप्स द बेटर। गाड़ी में जा सकता है, लेकिन ये कि अगर कोई जान के पैदल जाता है इस खुशी में कि मेरे गुनाह इरेज होंगे तो इट्स गुड अल्हम्दुलिल्लाह, और वॉक भी हो जाएगी। तो इनको ये नसीहत की गई कि नहीं ऐसे आप ना करो, क्योंकि अल्लाह को ये पसंद है कि आप इतनी वॉक करके आते हो, इतनी एफर्ट करके आते हो। हाँ, किसी का घर बहुत दूर है तो ऑब्वियसली सवारी यूज़ की जा सकती है। एनीवे, तो अब्दुल्ला इब्न हरम वन ऑफ द अर्लीस्ट कन्वर्ट अंसारी सहाबी और प्लेज ऑफ अकबा में थे, और इनके साथ जाबिर भी थे। जाबिर उस टाइम पे तकरीबन कोई 14-15 साल के थे, एक नौजवान बच्चे। और बड़ा एक ईमान अफरोज़ वाक़या है कि हज़रत अब्दुल्ला जो है ये पहले शहीद हैं बैटल ऑफ ओहद में, फर्स्ट मार्टिर ऑन द बैटल ऑफ ओहद, अब्दुल्ला इब्न हरम। और इनको पता था मैंने शहीद हो जाना। सुभान अल्लाह। असल में मोमिन की एक फिरासत होती है, एक फोरसाइट होती है। हदीस में ना, मोमिन की फिरासत से डरो, क्योंकि मोमिन जो है वो फोरसी कर लेता है। तो कुछ लोगों ने इसको बड़ा और तरह से भी लिया, करामत की तरफ ले गए और अपने ऊपर अप्लाई कर लिया कि हमें गैब की बातें पता है। वो एक और चीज़ है, वो ऑब्वियसली मिस यूज़ किया जा रहा है इस हदीस को। बात है कि फोरसाइटेडनेस, कभी कभी इल्हाम हो जाता है मोमिनीन को किसी बात का। अल्लाह ताला ने इनको ऑब्वियसली ये फीलिंग दी कि आई एम गोइंग टू गेट मार्टिड। तो जाबिर बिन अब्दुल्ला को ना इन्होंने बैटल ऑफ बदर में पार्टिसिपेट करने दिया, ना ओहद में, इनके वालिद ने, जबकि जाबिर एज अ यंग बॉय पार्टिसिपेट करना चाहते थे। और वजह क्या थी कि इनकी 9 सिस्टर्स थी, इन पे जिम्मेदारी बहुत थी, अकेले बेटे थे और इनकी 9 बहनें थी। तो इनके वालिद ने, जब इन्होंने बैटल ऑफ ओहद में बहुत ज़्यादा इंसिस्ट किया कि वालिद आप मुझे प्लीज़ जाने दें, आपने बैटल ऑफ बदर में भी नहीं मुझे जाने दिया, तो उन्होंने कहा कि बेटे
नबी सल्लल्लाहु के बाद सबसे ज़्यादा अजीज़ मुझे तुम हो, बहुत मोहब्बत से कहा, और तुम्हारी 9 बहनें हैं, और मुझे पता है कि मैं शहीद हो जाऊंगा। आई हैव अ स्ट्रॉन्ग फीलिंग, मैंने दुआ भी की है, आई हैव अ स्ट्रॉन्ग फीलिंग कि आई एम गोइंग टू गेट मार्टेड। देखें सहाबा, यानी अल्लाह उनके बारे में कहते हैं ना कि सब कुछ लौटा दिया सहाबा ने, कि मोमिनीन में से ऐसे मर्द भी हैं जिन्होंने वादा सच्चा कर दिखाया और अपनी जान तक जो है वो दे दी अल्लाह को। तो ऐसा ही है। तो ही सेड आई एम श्योर अबाउट इट कि अल्लाह ताला मुझे शहादत देगा, आई हैव अ स्ट्रॉन्ग फीलिंग। तो बेटा तुम घर रहो और तुम जो है वो अपनी बहनों की देखभाल करो। तो यहाँ पे फिर वो मान गए। इससे भी साबित होता है कि वालिद और वालदा का कहना मानना और जिहाद फी सबीलिल्लाह से भी अफजल है। यानी नबी ने इससे भी तालीम मिली इस हदीस से, ठीक है, एज लॉन्ग एज वो शरई कुछ बात कर रहे हैं। तो यही हुआ कि खालिद बिन वलीद के अटैक करने से पहले जब मुसलमानों का अपर हैंड था बैटल ऑफ ओहद में, तब ये शहीद हुए, यानी उस मोमेंट पे शहीद हो गए, और ये फर्स्ट मार्टिर हैं बैटल ऑफ ओहद के। और इनकी बहन ने जब देखा इनकी बॉडी को तो बड़ा रोने लगी जब बैटल ओवर हुई। तो नबी ने मना फरमाया कि आप रोए ना, गम ना कीजिए। हालांकि रोना अलाउड है, मना नहीं फरमाया, एज सच एक खुशखबरी दी कि आप गम ना कीजिए। मैंने देखा है अब्दुल्ला की बॉडी को कैरी किया है एंजल्स ने, सॉरी अपने विंग्स से कवर किया है एंजल्स ने, जब तक कि हमने उन्हें दफना नहीं दिया। अब्दुल्ला इब्न हरम को एंजल्स ने कवर किया है, उनकी बॉडी को अपने विंग्स से, अपने परों से। और जाबिर को जब ये खबर पहुंची तो ही वॉज एब्सोल्युटली डिवास्टेटेड। और जाबिर बिन अब्दुल्ला जो है उनको उनके वालिद ने नसीहत की थी कि मैंने कर्जा भी चुकाना है, तो बेटा ये भी आपने मेरी तरफ से जिम्मेदारी जो है वो उतारनी है। तो बड़ा खूबसूरत एक वाक़या आता है जाबिर बिन अब्दुल्ला का और उनके कैमल का, और उससे बहुत से फ़िकी लेसन्स निकलते हैं जो मैं अब आपके सामने रखने लगा हूँ। एक्सपीडिशन ऑफ ज़ात रिका 10 मंथ्स आफ्टर ओहद एक एक्सपीडिशन हुई जिसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जाबिर बिन अब्दुल्ला भी थे। और जाबिर जो है ये काफ़ी पीछे चल रहे थे अपने कैमल के साथ, और इनका कैमल जो है इट वाज क्वाइट ओल्ड, आई थिंक शी कैमल थी, ओल्ड कैमल। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अब आप लीडरशिप देखिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नज़र रखा करते थे, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक्चुअली न्यू के जाबिर इज़ इन दी आर्मी, और अल्लाह के नबी को पता था इनके वालिद शहीद हुए हैं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वेंट बैक, एक्चुअली पीछे गए, और पीछे जाकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नोट किया कि जाबिर जो है बड़े सैड हैं। ऑब्वियसली इंसानी फितरत है, ऑल्दो शहादत मिली वालिद को, लेकिन बीइंग सैड इज़ वेरी फितरी। तो नबी ने जब उनको देखा तो अल्लाह के नबी ने मुस्कुरा कर पूछा कि आप इतने सैड क्यों हैं, व्हाट मेक्स यू सैड। बल्कि उससे पहले पूछा आप कौन हो। हालांकि अल्लाह के नबी को पता था वो कौन है, ये एक तरीका है अल्लाह के नबी का ऑनर देने का अगले को। तो अल्लाह के नबी पूछा आप कौन हो, उन्होंने बताया मैं जाबिर हूँ। अल्लाह के नबी कहा अच्छा, सन ऑफ अब्दुल्ला। उन्होंने कहा जी। अल्लाह के नबी से कहा आप सैड क्यों हो इतने ज़्यादा। तो फिर वो ज़रा खुले, उन्होंने कहा कि मेरे वालिद शहीद हो गए, मेरे ऊपर डेब्ट, और मैंने 9 बहनों का ख्याल रखना है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा कि अच्छा आप शादीशुदा हो, आर यू मैरिड। तो उन्होंने कहा जी। अल्लाह के नबी से पूछा कि आपने यंग आपकी वाइफ है या एल्डरली से शादी की है, क्योंकि दोनों बड़ा कॉमन था, यंग से भी एल्डरली से। तो इससे भी एक फ़िक़ही उसूल निकलता है। अल्लाह के नबी ने जब ये सवाल पूछा, उन्होंने फरमाया कि एल्डरली हैं, विडो हैं गालिबन, उनसे मैंने शादी की। तो अल्लाह के नबी ने कहा कि आप यंग से करते ताकि वो आपके साथ खेलती, आप उनके साथ खेलते, वो आपके साथ हंसती, आप उनके साथ हंसते। बड़ी खूबसूरत हदीस। लेकिन जब उन्होंने जवाब दिया कि या रसूल अल्लाह एक्चुअली मेरी 9 बहनें हैं, तो आई वॉन्टेड समवन मैच्योर जो मेरे साथ मेरा हाथ बटा सके, और अगर यंग होती तो वो फिर मेरी बहनों की उम्र की होती। यानी इन शॉर्ट वो कहना चाह रहे थे कि आई वांटेड समवन मैच्योर। तो अल्लाह के नबी कहा फाइन, बिल्कुल ठीक है। लेकिन यहाँ पे एक उसूल भी बयान हो गया कि यंग को यंग के साथ करें तो एक एफिलिएशन शायद ज़्यादा बनती। एनीवे बट एल्डरली के साथ बिल्कुल जायज़ है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात उनसे पूछी। उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके कैमल को देखा तो ज़ाहिर है वो बहुत ओल्ड था कैमल। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि ये आपका कैमल जो है इसका क्या मामला है। तो उन्होंने बताया कि या रसूल अल्लाह ये तो बहुत ओल्ड है और अब तो इससे सही से चला भी नहीं जाता। तो उनके हाथ में एक स्टिक थी जाबिर बिन अब्दुल्ला, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है वो स्टिक उनसे मांगी, और कैमल को थोड़ा सा इस तरह से, जैसे घोड़े को चलाने के लिए आपने देखा है गधे को चलाने के लिए थोड़ा सा बीट करते हैं, उस तरह से अल्लाह के नबी ने ज़र्ब लगाई कैमल पे। तो जाबिर कहते हैं कि कैमल भागने लगा, यानी वो इतना एक्टिव हो गया। शी कैमल थी या मेल कैमल था, आई फॉरगॉट, बट एनीवे जो भी था, तो वो भागने लगा। और जाबिर वाज सो हैप्पी टू सी दिस मिरेकल राइट इन फ्रंट ऑफ हिज आईज। सुभान अल्लाह, अल्लाह के नबी का एक मिरेकल भी है। तो फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, बहुत खूबसूरत ये वाक़या है, जाबिर बिन अब्दुल्ला से कहा कि विल यू लाइक टू सेल दिस कैमल टू मी। अब ये सारा वाक़या पेश आ रहा है कि जब वो वापस आ रहे हैं उस एक्सपीडिशन से,
اور اللہ کے نبی آپ سوچیں کہ ہارٹ ٹو ہارٹ بات کر رہے ہیں اپنے ایک سولجر کے ساتھ. دس از ٹرو لیڈرشپ. اور اسپیشلی جب وہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ تھوڑا سیڈ ہے تو اللہ کے نبی ان کا دل بہلانے کے لیے ان سے پوچھتے ہیں کہ اچھا آپ یہ مجھے بیچو گے؟ تو جابر اب ظاہر ہے ایک دم سے تھوڑا ہو جاتے ہیں، او میں آ جاتے ہیں. روب ہے نا، نبی وسلم کا ایک روب ہے. اچھا اس سے ایک یہ بھی بات ثابت ہوتی ہے کہ دیکھیے خیر وہ آئی کم ٹو اٹ لیٹر آن، جب پورا واقعہ ہو جائے گا پھر اٹ ول میک سینس. تو نبی وسلم نے جب ان سے پوچھا تو انڈر سم اوبلیگیشن انہوں نے اظہار، اب نو تو نہیں کر سکتے تھے، نو آئی ول ناٹ لائک ٹو سیل اٹ، کیونکہ مانگنے والا کون ہے؟ نبی. تو انہوں نے آؤٹ آف کرٹیسی یہ کہا کہ یا رسول اللہ میں آپ کو گفٹ کر دیتا ہوں، آپ کو یہ چاہیے میں آپ کو گفٹ کر دیتا ہوں. تو نبی سے مسکرائے کہتے نہیں گفٹ نہیں، آپ اس کو سیل کرو مجھے، سیل اٹ ٹو می. آپ دیکھیں کہ ان کی 9 بہنیں ہیں، آل ہی ہیز از دس کیمل. اس کیمل میں انہوں نے ٹریڈ کرنی ہوگی، اس کیمل پہ سامان لادنا ہوگا، یہ کیمل ان کا پورا اثاثہ ہے. اور نبی سے نے مانگ لیا کیمل. تھوڑی سی عجیب بات لگتی ہے نا کہ یہ واحد ان کا اثاثہ ہے اور اللہ کے نبی نے کہا مجھے سیل کر دو. جابر نے کہا اچھا چلیں ٹھیک ہے، میں آپ کو جو ہے وہ اچھا یہ بات بڑی امپورٹنٹ ہے سبحان اللہ کہ آپ حیران ہو جائیں گے کہ جب نبی نے ان سے مانگا اور ان کا یا رسول اللہ آپ گفٹ لے لیجئے، تو یہ 25 بار انہوں نے کہا. 25 بار ہی ایکچولی کاؤنٹڈ اٹ. 25 بار نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہی کہ سیل اٹ ٹو می، اور 25 بار انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ آپ گفٹ لے لیں. اور 25 بار نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں دعا دی، may اللہ forgive you، اللہ تعالیٰ تمہیں معاف کرے، مجھے سیل کر دو. 25 بار یہ جملہ کہا اللہ کے نبی نے. یعنی آپ سوچیں جابر کا سٹیٹس کہ اللہ کے نبی نے 25 بار ان کے لیے دعائے مغفرت کی کہ اللہ تمہیں معاف فرمائے، اللہ تم پہ رحم کرے، اللہ تم پہ رحم کرے. 25 بار. یہ بھی ان کے ایک سٹیٹس کو شو کرتا ہے. ٹھیک ہے. اور یہ چیز بھی شو کرتا ہے کہ وہ اتنے انسسٹنٹ تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اتنی محبت تھی. دیکھیں ہم ہوتے، اب ہم نے کرٹسی میں کہہ دیا، سپوز کوئی بزرگ ہیں ہمارے بہت چاہنے والے، وہ ہم سے مانگ لیں ہماری کوئی گاڑی کہ یہ گاڑی مجھے سیل کر دو. اب اونٹ گاڑی ہے نا اس دور کا. اب ہمارے ذہن میں آئے کہ یار یہ کیا، یہ بزرگ نے مانگ لیا، میں ان کی عزت بھی بڑی کرتا ہوں، اب تو دینا پڑے گا. تو ہم کرٹسی میں کہہ دیں اچھا آپ گفٹ لے لیں. اب وہ آگے سے بزرگ کہیں کہ نہیں گفٹ میں نہیں لینا، تم جو ہے نا وہ سیل کر دو. تو ہم اگلی بات کیا کہیں گے؟ چلو یہ تو میرا کام آسان ہو گیا، میں تو پہلے ہی چاہتا تھا بیچ دوں، کچھ پیسے مل جائیں تو اچھا انہوں نے خود ہی کہہ دیا ٹھیک ہے تو میں ان کو سیل ہی کر دیتا ہوں. ہم تو اگلی بات یہ کریں گے. جابر نے 25 بار انسسٹ کیا یا رسول اللہ گفٹ لے لیں، یا رسول اللہ گفٹ لے لیں، یا رسول اللہ گفٹ لے لیں. اس کا کیا مطلب ہے کہ وہ اتنے خالص تھے، اتنے سنسیئر تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو گفٹ کرنے کے لیے. ٹھیک ہے. اور دس شوز کہ صحابہ ور ریڈی ٹو سیکریفائس ایوری تھنگ فار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی آپ انسسٹنس دیکھیں کہ 25 بار نبی نے انسسٹ کیا کہ نہیں میں اس کو خریدوں گا، آپ اس کو سیل کریں. لیکن مزے کی بات پھر جب جابر نے کہا ٹھیک ہے، نبی نے کہا کہ آپ بتائیے آپ کتنے پیسے لیں گے. تو جابر صلی اللہ عنہ نے کہا کہ آپ بتائیے یا رسول اللہ اس کی کیا پرائس ہونی چاہیے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے وہ کہا کہ آپ اس کو جو ہے وہ 1 درہم کا بیچ دیجیے. اب آپ دیکھیے 1 درہم از نتھنگ سبحان اللہ. تو جابر صلی اللہ عنہ نے کہا کہ تھوڑا سا بڑھا دیجیے. تو 2 درہم، 3 درہم. اب نیگوشیٹ ہوتے ہوتے بات جو ہے وہ کہاں تک آئی؟ اقیہ تک. 1 درہم سے لے کے اقیہ، آئی تھنک کہ یہ ایک خاص درہم کی اماؤنٹ ہوتی ہے اور اٹس اے ریزنیبل اماؤنٹ فار اے کیمل، اسپیشلی جو اولڈ کیمل ہے. اقیہ تک جو ہے وہ بات آ گئی. اب تھوڑا سا حیران ہوتا ہے انسان کہ وہ واحد ان کا اثاثہ تھا، نبی نے اتنی کم پرائز سے شروع کیا، 1 درہم سے، پھر 2 درہم، پھر بات بڑھتی گئی اور پھر جو ہے وہ اقیہ تک بات آئی. اچھا یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تعلیم دے رہے ہیں. ابھی آگے اس سے اتنے بینیفٹس نکلتے ہیں اس ایک حدیث سے کہ نیگوشیٹ کیسے کرتے ہیں، ٹرانزیکشنز کیسے کرتے ہیں، بات چیت کیسے کرتے ہیں، کسٹمر کے کیا رائٹس ہیں، پرچیز کرنے والے کے کیا رائٹس ہیں. آپ کو پتہ ہے اس میں پوری کتابیں لکھی گئی ہیں اس ایک حدیث پہ ٹریڈ ٹرانزیکشنز کے حوالے سے. ٹھیک ہے. اچھا اس کے بعد جابر بن عبداللہ نے ایگری کر لیا کہ ٹھیک ہے اوکیا آئی ٹیک اٹ، اور واپس تشریف لائے. مدینہ جب وہ پہنچے واپسی پہ تو ان کے ماموں غالباً آئے اور ان سے جب جابر نے یہ ذکر کیا کہ یہ معاملہ ہوا ہے تو انہوں نے کہا کہ یہ تم نے صحیح فیصلہ نہیں کیا، یعنی اٹس اے لاس، اور ریٹرن کر لو، ابھی بھی اپنا فیصلہ واپس لے لو. اللہ اکبر. لیکن وائف اتنی اوبیڈینٹ تھیں اور اتنی نیک عورت تھیں کہ وائف نے جب یہ بات سنی، انہوں نے وائف سے ڈسکس کیا تو انہوں نے کہا نہیں، اوبے رسول اللہ، جو نبی نے کہہ دیا بس بات ختم، ڈو اٹ. اور پھر جو ان کا مائنڈ تھوڑا سا چینج ہو رہا تھا وہ بدلا اور انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے. اور وہ نبی وسلم کی خدمت میں لے کر پہنچے کیمل کو اور کہا رسول اللہ یہ آپ کی امانت ہے. یعنی ایک کنڈیشن رکھی تھی انہوں نے، رائٹ دیر رائٹ دین سیل نہیں کیا تھا. کنڈیشن یہ تھی کہ رسول اللہ مجھے مدینہ تک جانے دیں،
میں گھر جاتا ہوں, اس کے بعد میں آپ کی خدمت میں لے آؤں گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب وہ لائے تو بڑا مزے کا واقعہ ہوا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے, کہتے او سن آف مائی بردر, ڈو یو تھنک میں تمہارا کیمل تم سے لوں گا؟ سبحان اللہ. اللہ کے نبی نے کہا یہ تمہارا ہی ہے اور یہ لو کیا بھی, پیسے بھی اور یہ کیمل بھی تمہارا ہے. سبحان اللہ. اب بڑا عجیب واقعہ ہے اور اس سے کیا کیا بینیفٹس نکلتے ہیں. یعنی وائی سو, بائی دا وے یہ حدیث اتنی امپورٹنٹ ہے, آپ حیران ہو جائیں گے. ہر حدیث کی کتاب میں حدیث موجود ہے, صحیح بخاری, صحیح مسلم, ترمذی, یعنی جتنی میجر بکس ہیں اس میں ان کا کچھ پورشن یا پوری حدیث مینشن ہوئی ہے. یعنی اتنی اوتھینٹک نریشن ہے اور یہ اتنا اوتھینٹک واقعہ ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس کو محفوظ کیا امت کی تعلیم کے لیے. ٹھیک ہے, سب سے پہلے اب لیسنز دیکھیں کیا کیا نکلتے ہیں اس حدیث سے. سبحان اللہ. سب سے پہلا لیسن نبی وسلم کی ہیوملٹی, نبی وسلم کی محبت اپنی ٹیم کے لیے, اور یہ ہمارے لیے لیڈرشپ لیسن ہے. یہ ہر اس انسان کے لیے لیسن ہے جو گھر کا ایک قوام ہے, جو گھر میں بڑا ہے, بڑا بھائی ہے, کہ یو شوڈ بی کائنڈ ٹو دا ینگر ونس. اور ایموشنل انٹیلیجنس کا کیا لیسن نکلتا ہے کہ جب آپ کسی کو سیڈ دیکھو ریکگنائز کرو اس کے ایموشنس کو. ٹھیک ہے, آپ دیکھیں کہ کتنا اچھا ہے, ہسبینڈ وائف ایک دوسرے کے جو ہے نا وہ غم کے ساتھی ہیں. تو جب ہسبینڈ کو وائف دیکھیں تھوڑا سیڈ, ان سے پوچھ لیا, وائف کو ہسبینڈ دیکھیں ان سے پوچھ لیا آر یو اوکے, تو اس سے محبت بھی بڑھتی ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے وہ اس طرح سے ان کو جا کر پوچھا اور پیچھے تک گئے اور ان سے کنورسیشن سٹارٹ کی. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لیڈرشپ ہے اور ان کا کنسرن ہے. اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تھوڑا سا حلال ہیومر. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے نا ہی واز اے ہیومرس پرسن, اور وہ تھوڑا سا ٹیز بھی کرتے تھے صحابہ کو ان اے ویری گڈ وے. جیسے ایک صحابی تھے غالباً حضرت ظاہر ان کا نام آتا ہے, تو وہ اکثر آتے تھے مدینہ سے باہر سے اور آ کر مارکیٹ میں کچھ چیزیں بیچتے تھے, اور وہ اتنے کو خوبصورت نہیں تھے, اتنی کوئی شکل و صورت کے وجیح انسان نہیں تھے. تو اللہ کے نبی نے ایک دن کیا کیا, مارکیٹ میں پیچھے سے جا کر ان کو ہگ کیا اور آواز لگائی کہ کون ہے جو میرے اس عبد کو خریدے گا. عبد سے مراد سلیو بھی ہوتا ہے اور عبد سے مراد عبادت گزار اللہ کا بندہ بھی ہوتا ہے. تو ایک دم وہ بڑے سیڈ ہو گئے, پہلے تو بڑا خوش ہوئے, نبی نے مجھے حق کیا, پیچھے سے بڑا سیڈ ہو گئے, کہتے ہیں اسلم مجھے کون خریدے گا. اللہ کے نبی نے پھر آواز لگائی کہ اگر اس کی پرائس تمہیں پتہ لگ جائے اللہ رسول کے لیے کتنا قیمتی ہے, تم کچھ بھی دینے کے لیے تیار ہو جاؤ. تو اس طرح نبی کا ایک جو ہے نا وہ آپ کہہ لیجیے انداز تھا لوگوں سے مذاق کرنا. تو جابر بن عبداللہ سے ایکچولی یہ نبی ایک پورا مذاق کر رہے تھے, یہ بات کرنا کیمل بیچو گے, اچھا 1 درہم کا دے دو, 2 درہم کا دے دو. دس واز جسٹ ٹو لائٹن ہم اپ. ٹھیک ہے, اور تھوڑا سا انہیں سکھانا بھی تھا, ورنہ آپ کے ذہن میں آ سکتے ہیں یار 1 درہم قیمت, آبویسلی مذاق تھا. جیسے میں آپ کو کہوں اپنی گاڑی بیچ دو, میں آپ کو اچھا 5,000 کی بیچ دو, تو اس میں ایک ہیومر بھی ہے, سمجھ رہے ہیں, یہ ایک مذاق بھی ہے. ٹھیک ہے, لیکن صحابہ جو ہے اتنی رسپیکٹ کرتے ہیں نبی وسلم کو آبویسلی, تو وہ کمپلائی کر رہے تھے. اچھا یہ ہیومر نبی وسلم کا. اس کے بعد اس سے ایک اور لیسن نکلتا ہے, پرمیزیبلٹی ٹو آسک ٹو بائی ان ایڈورٹائزڈ آئٹمس. یعنی کوئی چیز آپ کو کسی کی پسند آ جائے تو یو کین آسک ٹو پرچیز, یہ ایک اس سے حکم نکلتا ہے. ٹھیک ہے, ضروری نہیں جو چیز ایڈورٹائزڈ ہے وہی خرید لیجیے, اگر کسی کوئی چیز پسند آ گئی اس سے پوچھا جا سکتا ہے. اوکے, یہ ون آف دی مینرس ہے, اس سے پوچھا جا سکتا ہے کہ آپ بیچنا چاہتے ہو. اس کے بعد جو بیچنے والا ہے اس کی آنیسٹی جو ہے وہ ایک لیسن نکلتا ہے کہ ہی واز آنیسٹ اباؤٹ اٹ, کہ یار رسول اللہ یہ اولڈ ہے اور میں اس کو نہیں بیچنا چاہتا. تو اس سے ثابت ہوتا ہے کہ اگر آپ کے پاس کوئی چیز ہے اور اس میں کوئی فالٹ ہے اور آپ اس کو نہیں بیچنا چاہ رہے, یو شوڈ بی آنیسٹ اباؤٹ اٹ, اور اس سے اللہ برکت دے گا آپ کو. ٹھیک ہے, اس کے بعد آج کل کی ایڈورٹیزمنٹ انڈسٹری از آل اباؤٹ ڈسیپشن. یعنی آپ دیکھیں کہ یہ ولاگرز آج کل جاتے ہیں کسی ریسٹورینٹ میں اور ظاہر پیسے لے رہے ہیں تو اچھا ہی فیڈ بیک دیں گے نا, تو لوگوں کو انفلوئنس کر رہے ہیں, نیگیٹولی انفلوئنس کر رہے ہیں, کھانا چاہے وہاں کا اچھا ہو یا نہ ہو, دس از آل ڈس آنیسٹی. تو یہ ہمیں پتہ لگتا ہے کہ دیکھیں بہترین ٹریڈ ٹرانزیکشن وہ ہے جس میں خریدار بھی خوش ہے, بیچنے والا بھی خوش ہے, دونوں کی خوشی اس میں انوالوڈ ہے, اور یہی مقصد ہے اصل میں ٹریڈ کا, برکت اسی سے آتی ہے. اوکے, اس کے بعد جو ہے ایک اور ہمیں فقہی لیسن ملتا ہے, پرمیزیبلٹی آف ریزنیبل کنڈیشنز ان کانٹریکٹس. یعنی کوئی کنڈیشن لگائی جا سکتی ہے کانٹریکٹ کرتے ہوئے کسی کے ساتھ. ٹھیک ہے, جیسے مثال کے طور پہ آپ کو کوئی کہتا ہے کہ آپ اپنی گاڑی سیل کر دو, آپ کوئی کنڈیشن لگا سکتے ہیں, اچھا ٹھیک ہے سولڈ, ایڈوانس لے لیتے ہیں, آپ کہتے ہیں سولڈ, لیکن آپ اسے کہہ سکتے ہیں کہ 15 دن میں چلاؤں گا اور تب تک آپ پیسے کر لو جمع, آپ 15 دن بعد مجھ سے لے لینا, لیکن 15 دن میں اس کو اور چلاؤں گا. تو یہ ایک پرمیزیبل کنڈیشن ہے. ٹھیک ہے, جیسے انہوں نے کہا رسول اللہ مدینہ جا کے آپ کو جو ہے وہ کیمل دے دوں گا, تو یہ بھی یہاں سے ثابت ہوتا ہے. اس کے بعد ان کی وائف کا ایمان اور اوبیڈینس ٹو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ چیز ثابت ہوتی ہے. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جنرosity ثابت ہوتی ہے. یاد رکھیں بہترین ٹرانزیکشن وہ ہے
جو احسان پر مبنی ہے. احسان کیا ہو؟ احسان کیا ہے؟ کسی نے آپ کو 1000 روپیہ قرضہ دیا تھا, آپ نے 1050 ریٹرن کیا, یہ کیا ہے؟ احسان. احسان باقاعدہ پروموٹ کیا ہے. حضرت بلال کو کہا ایک بار, حضرت بلال کوئی نبی سے کوئی کھجوریں یا کچھ چیزیں کوئی لینے آیا تھا, حضرت بلال کو کہا may Allah have mercy on you, تھوڑا سا اور ڈال دو, تھوڑا سا اور ڈال دو, اللہ تعالیٰ برکت دے گا. ٹھیک ہے. تو آج کل لوگ قرضہ لیتے ہیں تو آپ کو پتا ہے کہ ریٹرن ہی نہیں کرتے. پہلی تو بات قرضہ بہت مسئلہ ہے ایک, لیکن جب ریٹرن کرتے ہیں تو تڑپا کے ترسا کے, ٹھیک ہے نا, اگلے کو, اور اچھا خاصا وہ پھر بدوائیں بھی لے رہے ہوتے ہیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو کہا کہ جب کسی کو چیز واپس کرو تو کچھ ایکسٹرا دے کر واپس کرو. اچھا یہ ربا نہیں ہے. ربا کب ہے؟ سود کب ہے؟ سود ہے کہ جو دیتا ہے کہ میں نے تمہیں 1000 روپے دیا مجھے 1100 دو, یہ سود ہے. یہ سود نہیں ہے کہ جو لینے والا ہے وہی 1100 آپ کو دے رہا ہے, یہ سود نہیں ہے. وہ تو آپ کو 100 کیا دے رہا ہے؟ ایک ٹوکن آف تھینکس, ایک ٹوکن آف اپریسیشن کہ آپ نے میری مدد کی تھی, سو لیٹ می ریٹرن. یہ چیز ثابت ہوتی کیونکہ اللہ کے نبی نے کیمل بھی نہیں لیا اور وہ رقم بھی دی انہیں, اور آپ کو پتا ہے وہ رقم انہوں نے اینڈ تک سنبھال کے رکھی, اور جو بھی رقم وہ رکھتے تھے اس میں سے کچھ کوائنز جو سنبھالے ہوئے تھے انہوں نے اس رقم کے. یہ بالکل اسی طرح ہے کہ میں آپ کو زمزم کی ایک بوٹل دوں پانی کی, تو آپ ساری عمر وہ زمزم کی بوٹل سنبھال کے رکھیں اور باقی پانی میں تھوڑا تھوڑا ڈالتے رہیں تاکہ باقی کا پانی بھی کیا بن جائے؟ زمزم. تو انہوں نے نبی وسلم کی وہ دی ہوئی رقم قبول کی کیونکہ انہیں پتا تھا یہ نبی وسلم کے ہاتھ مبارک اس کو لگے ہوئے ہیں اور یہ برکت والی رقم ہے. تو اس کو وہ استعمال کرتے رہے اور اس جو بھی صندوق ہوتا ہوگا جس طرح بھی وہ کلیکٹ کرتے ہوں گے اس میں ڈالتے رہے, اور انہوں نے اپنی زندگی میں اتنی برکت دیکھی, اتنی برکت. اللہ تعالیٰ نے ان کو عمر بھی بہت لمبی دی, جابر بن عبداللہ 94 ایئر, اور اللہ تعالیٰ نے ان کو اتنی برکت دی کہ صحابہ کہتے ہیں کہ جابر جو ہے یہ ہمیشہ زکوٰۃ دینے والوں میں سے ہوتے ہیں, یعنی ہی بیکیم سو رچ آفٹر ورڈس. اللہ تعالیٰ نے ان کو اولاد بھی بہت دی. ٹھیک ہے. تو یہ حدیث بڑی خوبصورت ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ریٹریبیوشن کا ڈے ہے نا, اللہ تعالیٰ کہیں گے کہ لے لو بدلہ جس نے لینا ہے, اس لیے وہ یوم الدین ہے. اور دیٹس وائی یوم الدین ضروری ہے, کیونکہ دنیا میں یاد رکھیں کہ الٹیمیٹ جسٹس ممکن ہی نہیں ہے. دنیا میں معاف کر کے چلنا پڑتا ہے, آگے بڑھنا پڑتا ہے, ٹھیک ہے نا, اور یہ ہیلنگ بھی ہے. اٹ از ویری ہیلنگ فار دی ادر پرسن کہ ٹھیک ہے یار میں نے اللہ پہ چھوڑ دیا, معاف کر دیا. اب سوچیں ایتھیسٹ کے پاس کیا کوپنگ میکینزم ہے؟ نتھنگ. ایتھیسٹ کے ساتھ زیادتی ہو گئی تو بس اٹس اینڈ. اسی لیے وہ کنٹریز جہاں پہ ریلیجن, یہ پازیٹیو سائیکالوجی کی ریسرچ ہے, آپ کو پتہ ہے سب سے کم سوئسائڈس کمپیریٹیولی مسلم کنٹریز میں, اور سب سے زیادہ ڈپریشن بھی کم مسلم کنٹریز میں کمپیریٹیولی. اس کی کیا وجہ ہے؟ یہی ڈے آف ججمنٹ. آپ سوچیں چائنا میں کسی کا بزنس ٹھپ ہو جائے, جاپان میں, یہ جو ایتھیسٹک کنٹریز ہیں, تو وہ سوسائڈ کر لیتے ہیں, جمپ لگا دیتے ہیں برج سے, بلڈنگ سے جمپ لگا دیتے ہیں, ہوپ لیس ہو جاتے ہیں کیونکہ اٹس اوور فار دیم. ان کے ساتھ کوئی زیادتی ہو جائے اٹس اوور فار دیم. لیکن اللہ تعالیٰ جو ہے وہ بدلہ دے گا اس دن, مالکی یوم الدین. ٹھیک ہے. تو یہ بڑی خوبصورت حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ کہیں گے آج کوئی قدم نہیں ہلائے گا جب تک تم ایک دوسرے سے ریٹریبیوشن نہیں کر لو گے. ٹھیک ہے. اور پھر we said how will that be when we have come before Allah barefooted, naked, uncircumcised and having nothing with us. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, he said by merit for good deeds and recompense for evil deeds. یہ حدیث ہے, بخاری میں بھی ہے, مسند احمد میں بھی ہے. یہ حدیث عبداللہ ابن انیس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی, اور جابر بن عبداللہ نے آؤٹ آف کیوریوسٹی آل دا وے جا کر سیریا میں 1 مہینے کی مسافت کر کے حدیث ہم تک پہنچائی. اس وقت قبر میں کس کو ریوارڈ جا رہا ہے؟ یہ حدیث میں آپ کو سنا رہا ہوں, جابر بن عبداللہ کو. کیا بات ہے. میں نے شروع میں آپ کو بات کی, اللہ شکور ہے, اللہ تعالیٰ ریوارڈ ویسٹ نہیں کرتا ہے. جب تک یہ حدیث چلتی رہے گی تا قیامت ریوارڈ جابر بن عبداللہ کو جائے گا, جنہوں نے 1 مہینے کی مسافت کر کے جو ہے وہاں پر تشریف لے گئے. تو دس از جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور ہی پاسڈ اوے ایٹ 94 ایئر اولڈ. اور جیسے میں نے کہا انہوں نے وصیت کی تھی حجاج میرا جنازہ لیڈ نہیں کرے گا. ہی از بریڈ ان جنت البقیع. جنت البقیع میں آپ کو پتا ہے 10,000 صحابہ تقریباً بریڈ ہیں, اور ان میں جیت صحابہ, حضرت عثمان, حضرت طلحہ, زبیر, حضرت حسین رضی اللہ عنہ کا سر مبارک جنت البقیع میں, حضرت حسن جنت البقیع میں ہے, حضرت فاطمہ, اس کے بعد نبی وسلم کی ازواج ساری کی ساری. سو اٹس اے گریٹ پلیس ان دیٹ سینس کہ جب آپ وہاں جائیں جنت البقیع, عورتوں کو میرے خیال اندر نہیں جانے دیتے, لیکن یو شوڈ ہیو دیٹ فیل کہ یہ کتنا عظیم جگہ ہے, کتنی عظیم سرزمین ہے کہ یہاں پہ صحابہ دفن ہے, 10,000 صحابہ یہاں پہ دفن ہے. اور وہ لوگ کتنے لکی ہیں جو وہاں پہ دفن ہوتے ہیں. میں نے بلکہ ایک جنازہ اٹینڈ کیا ابھی عمرہ پہ, جب ہم لاسٹ ٹائم گئے تھے, ایک پاکستانی خاتون فوت ہو گئی تھی مدینہ میں.
تو ان کا جنازہ تھا اور اس کے بعد ان کو بقی میں دفنایا گیا. تو الحمدللہ مجھے موقع ملا کہ میں ان کے جنازے کو فالو اپ کروں, اور میں نے پہلی بار زندگی میں دیکھا کہ بقی میں قبر کیسے کھودی جاتی ہے. میں نے پوری اس پہ ویڈیو بھی بنائی, میرے انسٹا پہ ویڈیو ہے, اور میں نے باقاعدہ جو ہے وہ دیکھا کہ وہ کس طرح قبر کے اندر ڈالتے ہیں. تو شی واز سو لکی, اور ان کے لیے پھر دعا کی سارے لوگوں نے جو عمرہ پہ آئے ہوئے تھے. سو اینی وے, جیسے جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ, اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے صحابہ کی زندگی پہ عمل کرنے کی. ایک آخری چیز مجھے یاد آ گئی اسی حدیث سے, مفلس والی جو حدیث سنائی کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ان کے اعمال سب دوسرے لوگ لے جائیں گے. تو ایک اور بڑی پاورفل حدیث ہے, ایک بہت ہی ایمان افروز حدیث ہے, آج کے دور کے لیے بہت ریلیونٹ ہے, اللہ ہمیں اس پہ عمل کی توفیق دے, کہ نبی نے فرمایا کچھ لوگ پہاڑ جتنے اعمال لے کر آئیں گے قیامت والے دن, ماؤنٹینز آف گڈ ڈیڈز, لیکن اللہ تعالیٰ انہیں دھول بنا کے اڑا دے گا, ڈسٹ, رائٹ دیر. اور وہ بندے کے لیے کتنا ٹرامیٹک ہوگا کہ اپنے اعمال کو ڈسٹ بنتا اڑ کر دیکھے, تو بڑا ڈر جائے گا, حیران ہو جائے گا یہ کیا ہوا. تو جواب ملے گا کہ یہ جتنے اعمال ہیں یہ لوگوں کے ڈر سے تھے, میرے ڈر کی وجہ سے نہیں تھے. یعنی کانٹیکسٹ یہ اس حدیث کا, کیونکہ تم وہ ہو جو باہر اچھے اعمال کرتا تھا, لیکن پرائیویٹلی میں جب تمہیں گناہ کا موقع ملتا تھا تم گناہ کرتے. اور آپ کو پتہ ہے شرک بھی ہے, اٹ از اے ٹائپ آف شرک, کہ بندہ لوگوں کے ڈر سے اچھے اعمال کرے اور اللہ کے ڈر سے اعمال اچھے نہ کرے. تو اٹس کائنڈ آف اے شرک obviously. تو ہمیں اپنی تنہائی پاک رکھنی چاہیے, کیونکہ جو انسان, یاد رکھے, اپنی تنہائی کو پاک رکھتا ہے, اللہ تعالیٰ اس کے پبلک افیئرز کو پاک رکھتا ہے. جو چاہتا ہے کہ اس کے پبلک افیئرز اچھے ہوں, اس کو چاہیے اپنی تنہائی اچھی رکھے, ٹھیک ہے. اور یہ بڑا آج کا مسئلہ ہے, انڈرسٹینڈ, ہم سب کمزور ہیں اور فتنے کا دور ہے, لیکن پلیز ٹیک کیئر آف یور سیلز. اور یہ حدیث سنانے کا مقصد آپ کو ڈی موٹیویٹ کرنا نہیں ہے, بلکہ آپ کو موٹیویٹ کرنا, کہ انشاءاللہ ایٹ دیٹ ٹائم مے بی یو ریمائنڈ یور سیلف آف دس حدیث, کہ کہیں میرے اعمال نہ ضائع ہو جائیں, کہ اللہ تعالیٰ دھول بنا کے نہ میرے اعمال اڑا دے. تو اس ٹائم سچ تھنگز ہیلپ ان شاء اللہ تعالیٰ, ٹھیک ہے. تو بہت سی حدیث ان سے مینشن ہے, بٹ ٹائم ابھی اجازت ہمیں نہیں دیتا. سو ویل وائنڈ اپ. جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ, may Allah bless him and may Allah be pleased with him, and inshallah we look forward to meet Sahaba and Sahabiyat in Jannah.